بسم اللہ الرحمن الرحیم، کیسے ہو بھائی؟ ٹھیک ہو؟ خیریت سے ہو؟ طبیعت سے ٹھیک ہے؟ السلام علیکم. ماشاءاللہ یہ ہے گلابی بکرا دانتوں میں. جو بھی لینا چاہ رہا ہے رابطہ کر سکتا ہے ستار بورڈ فارم سے. الحمد للہ اچھا سے اچھا مال ملے گا. یہ ڈبل اڈی میں ماشاءاللہ دانتوں میں دو ہے. سندھ کا گلابی ہے یہ. اس کی نکوڑ توتے پہ جھالر دیکھ سکتے ہو آپ. ماشاءاللہ پیارا بکرا ہے. ڈبل اڈی میں جو بھی لینا چاہ رہا ہے اس کی ڈیمانڈ کر رہا ہوں 1,20,000 روپئے میں. پیارا بکرا ہے ماشاء اللہ. اس سے تقریباً 17 کلو زندہ ہوگا. اس کی جھالا بھی آپ دیکھ سکتے ہو. گلابی بکرا ہے ماشاء اللہ. باقی اور بھی دکھائیں گے، ایک ایک کر کر کے دکھائیں گے. جو بھی لینا چاہ رہا ہے رابطہ کر سکتا ہے ستار بورڈ فارم سے. اس سے اور بھی جانور دکھائیں گے ماشاء اللہ. ویڈیو پوری دیکھنا، ویڈیو اچھی لگے سبسکرائب لائک دوست وغیرہ شیئر لازمی کریں. ستار بورڈ فارم سے ملیں گے الحمد للہ. سستے جانور دیے جائیں گے ماشاء اللہ. یہ پیارا بکرا ہے گلابی دانتوں میں دو ہے، دیکھ سکتے ہو ماشاء اللہ الحمد للہ. خوبصورت دو دانت ہے، گیارہ بکرا ہے. ہر پاس پورا نکوڑ جھالر اور اس سے علاوہ یہ کڑا ہوا ہے ماشاء اللہ فوجی کلر میں، شیرے کلر میں. یہ بھی دانتوں میں دو ہے. اس کا فائنل 1,20,000 ہوگا. اس کا بھی 70 کلو وزن ہے زندہ میں. گیارہ بکرا ہے ماشاء اللہ، اس کو دیکھ سکتے ہو. اور یہ بھی دانتوں میں دو ہے، جاندار ڈبل اڈی میں. یہ گلابی پہ آپ کو دکھائیں گے ماشاء اللہ. پیارا بکرا ہے. اس کے علاوہ اور بھی دکھائیں گے. یہ آلو بکرا ہے اور وہ بھی آلو ہے گلابی. یہ دونوں آلو بکرے الحمد للہ اچھے بکرے. اس کے علاوہ یہ خسی کڑا ہوا ہے، یہ 60,000 کا بنے گا. اور یہ کھڑا ہوا ہے، یہ بھی پہلے 60,000 کا بنے گا خسی بکرے. دو دو دانت کے ماشاء اللہ پیارے بکرے. اس کے علاوہ یہ کھڑا ہوا ہے، یہ بنے گا 30,000 کا. فائنل 30,000 کا بنے گا. پٹیرا ہے، یہ 30,000 کا بنے گا. یہ پٹیرا بنے گا. اور یہ پالنے کے لیے لینا ہے 2024 کی قربانی کے لیے، تو یہ 25,000 کا بنے گا نر بکرا ہے. اور یہ مادی اس کی کڑی ہوئے نار، یہ بنے گی 22,000. باقی اس کے علاوہ اور بھی دکھائیں گے. ویڈیو اینڈ تک دیکھنا، ویڈیو اچھی لگے سبسکرائب لائک دوست وغیرہ شیئر لازمی کرو. ویڈیو جو ہے نا پوری دیکھنا ماشاء اللہ. یہ خسی بکرے کھڑے ہوئے ہیں، یہ منڈے دو کھڑے ہوئے ہیں. ایک وہ برون کلر میں منڈا ہے، وہ آپ کو 45,000 کا دے دیں گے. دو دانت خسی، اس کے علاوہ یہ دے دیں گے آپ کو 35,000 میں. اور یہ بھی خسی کھڑا ہوا ہے بکرا، یہ آپ کو 50,000 کا مل جائے گا. اس کے علاوہ یہ گولڈن کھڑا ہوا ہے، یہ ملے گا 35,000 کا. یہ بھی 35,000 کا چھوٹا بچہ ملے گا. وہ آپ کو ملے گی 25,000 میں. اور یہ جو ہے نا دو بکرے دونوں خسی ہیں، فوجی کلر میں ہیں ماشاء اللہ. یہ جو ہے گولڈن کلر ملے گا. اور یہ بھی خسی ہے دو دانت، یہ بھی خسی دو دانت. اور یہ کھڑے ہوئے ہیں، یہ بھی دونوں دو دو دانت میں ہیں. یہ بھی خسی ہے دو دانت کا ماشاء اللہ. پیارے بکرے ہیں. جو بھی لینا چاہ رہا ہے رابطہ کر سکتا ہے ستار بورڈ فارم سے ملنے والا. باقی اور بھی مال آئے گا، ابھی یہ کھڑا ہوا ہے. جو بھی لینا چاہ رہا ہے رابطہ کر سکتا ہے ستار بورڈ فارم سے. واٹس ایپ نمبر ہے میرا 03447206463 پہ رابطہ کرنے. اچھا سے اچھا مال ملے گا ستار بورڈ فارم سے ماشاء اللہ. خوبصورت جانور ہے، نکور توتے الحمد للہ. پیارے بکرے ہیں ماشاء اللہ. اس کی چالا بھی آتی ہے گولڈن کلر. یہ گلابی کی اور راجن کی